अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जुम्मा मुबारक। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। एक हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट मुनीबा सफ। इस दुआ के साथ कि आप लोग जहाँ कहीं होंगे ठीक ठाक होंगे और जनाब खुश रह रहे होंगे और अपने इर्द गिर्द के लोगों को भी खुश रख रहे होंगे, क्योंकि आज जुम्मे का दिन है और जुम्मे की मुनासबत से ही आज का पैगाम और आज के दिन का आगाज़ मैं करना चाहूँगी। और वैसे भी कहा जाता है कि जनाब गुनाह जो होते हैं वो जहर की मानंद होता है, कम हो या फिर ज़्यादा हो, हर सूरत में नुकसानदेही होता है। और हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जाने अनजाने में बहुत से ऐसे काम कर गुज़रते हैं जिन्हें हम मामूली समझते हैं, लेकिन बहैसियत मुसलमान हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि इस तरह के गुनाहों से बचा जाए ताकि हमारी जो ज़िंदगी है उसमें आसानियाँ और खुशियाँ मैसर हों। और अबू मूसा अशारी रज़ी ताला अन्हा कहते हैं कि मैंने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा मुसलमान सबसे अफजल है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके हाथ से और जिसकी ज़ुबान से मुसलमान महफूज रहें। और आजकल आप देख लें कि हम किस किस तरह के अलकाबात यूज़ करते हैं, हम किस तरह एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे होते हैं, उसमें किस तरह के अल्फाज हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं जिससे दूसरों की दिल आज़ारी होती है, उन्हें तकलीफ़ पहुंचती है, उनका दिल दुखता है। और हम मुख्तलिफ़ अलकाबात यूज़ करते हैं कि जनाब अगर किसी की हाइट छोटी है तो हम उसे छोटे कद का जो है वो ताना देते हैं, किसी की आंखों का मसला है तो हम उसको वैसे जो है अलकाबात से जो पुकारते हैं या उन्हें नए नए अलकाबात से नवाजा जाता है। किसी कोई मोटा है, सबसे ज़्यादा तो कोई मोटा हमें नज़र आ जाता है तो हम उसको मोटा मोटा कहना शुरू कर देते हैं या ये बॉडी शेमिंग करना हम शुरू कर देते हैं। और वो हमारे लिए तो शायद अल्फाज होते हैं जो हम लोग अपने मुंह से अदा कर देते हैं, अपनी ज़ुबान से अदा कर देते हैं, लेकिन वो अल्फाज उस बंदे को, उसके दिल को कितना ज़्यादा अफसरदा करते हैं, कितनी तकलीफ़ पहुंचाते हैं, ये चीज़ हम नहीं जानते हैं। तो इस चीज़ को समझने की, परखने की ज़रूरत है कि हम जो अल्फाज अदा कर रहे होते हैं हमारे लिए तो बड़े मामूली समझे जाते हैं, इसलिए हम लोग अदा कर देते हैं। लेकिन जिस बंदे के बारे में हम ये चीज़ बोल रहे हैं, जब वो चीज़ या वो अल्फाज उस तक पहुंचते हैं तो वो कितनी अजियत से गुज़रता होगा, वो कितनी तकलीफ़ दे सिचुएशन से गुज़रता होगा, वो किस तरह कोप अप करेगा। कभी ये भी सवाल अपने आप से करें। और अगर वही सिचुएशन आपके ऊपर गुज़रे, कोई आपके बारे में इस तरह के अल्फाज बोले तो फिर आपको कैसा लगेगा? तो ये वाइस वर्सा होता है, जो आप करते हैं वही आपको भुगतना भी पड़ता है, या उसी चीज़ से आपको कभी ना कभी वक्त ऐसा आता है, वक्त पलटा खाता है। तो हमें हमेशा ये अपने दिमाग में रखना चाहिए कि हम अच्छा सोचें, लोगों के बारे में अच्छा गुमान करें, कि जिस तरह अल्लाह ताला कहता है ना कि मुझे जिस तरह गुमान करोगे मुझे उसी तरह पाओगे। अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा, बुरा सोचोगे तो ऑटोमेटिकली बुरा होना शुरू हो जाएगा। तो हमें हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए, जिस तरह मैं रोज़ाना ये कहती हूँ कि जनाब अपने ज़ुबान से ऐसे अल्फाज अदा ना करें जो किसी के लिए तकलीफ़ का बाइस बने। और हमें अक्सर लोगों को गलत, जिस तरह मैंने बात की कि अलकाबात से पुकारते हुए देखा है, तो जो हमारे दिल सख्त होते जा रहे हैं ना, और अब दिल नहीं रहे, मैं तो कहूँगी कि हमारे दिल पत्थर बनते जा रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा नरम करने की कोशिश करें, दिल नरम करने की कोशिश करें और दूसरों के अंदर भी नरमी पैदा करें। सबसे पहले ख़ुद के अंदर और फिर दूसरों के अंदर भी वो चीज़ आपको ऑटोमेटिकली नज़र आना शुरू हो जाएगी। ख़ुद भी खुश रहे खुदारा और दूसरों को भी खुश रखे, क्योंकि आजकल इतना टेंस माहौल है, हर कोई इतना परेशान है, मुसीबत हाल है कि हर कोई ये चाहता है कि जनाब हमें कोई ना कोई ऐसी छोटी से छोटी खुशी मैसर आए कि हमें मौका मिले कि हम खुश हो सकें। तो खुशियाँ बांटें जितनी हो सकती हैं, एक अच्छा माहौल कायम करें अपने घर में, अपने दोस्त अहबाबों में, अपने रिश्तेदारों में, अपनी महफ़िल में। इवन दो कि अगर आप ऑफिस में भी होते हैं तो वहाँ पर भी एक अच्छी गेट टुगेदर कर सकते हैं, अच्छा हंसी मजाक वाला माहौल रख सकते हैं। लेकिन उस हंसी मजाक का मतलब ये नहीं है कि आपने किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करना है, किसी की इज़्ज़त को उछालना है या किसी को इस तरह की अलकाबात से नवाजना है। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होता है। हम किसी की तौहीन भी कर देते हैं और बाद में हम कहते हैं कि जनाब हम तो मजाक कर रहे थे, हमारा तो मतलब वो नहीं था। मजाक में मतलब वही होता है, लेकिन एंड पे हम उसको मजाक का
जो नाम दे देते हैं और हम फिर उससे बरे ज़िम्मा हो जाते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। आपको मजाक मजाक में भी दूसरों की इज़्ज़त, दूसरों की जो कदर होती है, वैल्यूज़ होती हैं, उसका ध्यान रखना चाहिए कि हम किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह तो नहीं कर रहे, किसी का दिल तो नहीं दुखा रहे हैं। आपको तो नहीं पता चलता, लेकिन जब दिल से हाँ निकलती है, दिल से वो कहते हैं ना कि जो दिल से आपकी दुआ निकलती है या बद्दुआ निकलती है, वो डायरेक्ट अल्लाह तक पहुंचती है। तो इससे हमें बचना चाहिए और तमाम तर चीज़ों को भुला करना। हमने दिल में बहुत सारी चीज़ें पाली होती हैं, एक दूसरे के लिए नफ़रतें, हसद, कीना, ये सारी चीज़ें जनाब हम लोगों ने अपने दिल में छुपा के रखी भी होती हैं और हम लोग मौका ढूंढ रहे होते हैं कि हमें कोई ऐसा मौका मिले और हम वो चीज़ बाहर निकालें और टॉन्टिंग वे में हम अगले तक पहुंचाते हैं वो चीज़। तो ये चीज़ हमें नहीं करनी चाहिए। जो चीज़ देख रहे हैं ना, अगर आपको पसंद नहीं आ रही, आप ऑन द स्पॉट उस बंदे को बोल दे कि भाई मुझे ये तुम्हारी चीज़ पसंद नहीं आ रही है, ना कि उस चीज़ को आप अपने दिल में पालें और वो फिर राइट टाइम का वेट करें कि अच्छा मुझे कभी ऐसा मौका मिलेगा कि मैं इसको ये बात लगाऊंगा। ऑब्वियसली टॉन्टिंग वे में होता है हमारा, तो हमें ये इस चीज़ से ख़ास तौर पर गुरेज करनी चाहिए। इस माहौल को खुशगवार बनाने की कोशिश करनी चाहिए। अपने इर्द गिर्द आप देख लें, कितने लोग परेशान हैं, महंगाई से परेशान हैं, बिजली के बिलों के हवाले से परेशान हैं, वो ग्रॉसरी नहीं कर सकते हैं, वो अपने बच्चों की फ़ीसें नहीं दे सकते हैं। आप उनसे जाके मिले और आपको पता चलेगा कि आप फिर भी उनसे अच्छी ज़िंदगी गुजारे। बेशक लग्जूरियस ज़िंदगी आप नहीं गुजारे हैं, आप वो चीज़ें नहीं ले पा रहे, लेकिन उन लोगों से आप फिर भी बेहतर ज़िंदगी गुजारे होंगे। तो उस चीज़ का हमें शुक्र अदा करना चाहिए, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि हम फिर भी बहुत से लोगों से बेहतर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो उन लोगों की भी मदद करें जो आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं, जो मायूसी का शिकार होते जा रहे हैं, जिन लोगों को लगता है कि हमारे लिए कोई भी नहीं है, अल्लाह के बाद हमारे लिए कोई भी नहीं है, लेकिन आप उनका सहारा बने। क्या पता अल्लाह ताला ने आपको ज़रिया बनाया हो कि आपके हाथों उनकी हेल्प करनी है। तो इस चीज़ को भी हमें मद्देनज़र रखना चाहिए। और ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने किसी की हेल्प करनी है इस महंगाई ज़दा दौर में तो आपने उसका ढिंढोरा पीटना है, आपने सोशल मीडिया पे बताना है, आपने अपने इर्द गिर्द के लोगों को खुलेआम बताना है कि हम इसकी मदद करें। ऐसा नहीं होता है। आप अगर एक हाथ से मदद कर रहे हैं तो आपका दूसरे हाथ को पता भी नहीं होना चाहिए कि आप किसी की मदद कर रहे हैं। इस तरह की मदद करनी चाहिए। तो ये क्योंकि आज जुम्मे का दिन है और मैं यही कहूँगी कि आज आपने सबने जुम्मा पढ़ने जाना है, तो वहाँ पर जाइए, ख़ुसूसी तौर पर सबके लिए दुआ दुआ करें, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के हालात के हवाले से, पाकिस्तान की आवाम के हवाले से ख़ास तौर पर आपने दुआ करनी है कि हम ये जो माहौल है, ये इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, माशी सूरत हाल हमारी बहुत ज़्यादा बिगड़ती जा रही है, ये अल्लाह पाक जो एक मैं कहूँगी कि जनाब जो एक खुशगवार जो लहर है, एक सुख का सांस जो हमें मिलना है, उसके हवाले से आप लोगों ने ज़रूर दुआ करनी है कि अल्लाह पाक के जो मुश्किल वक्त है ये जल्द अज जल्द ख़त्म करे और हमारी जो खुशियाँ हैं वो वापस आए और हम एक दूसरे के हवाले से भी अच्छा सोचें। आगे बढ़ते हैं जनाब। और सुबह सुबह जब हम उठते हैं ना तो दिल नहीं करता ऑफिस जाएं या कोई भी काम करें, क्योंकि मॉर्निंग लेज़ीनेस हो जाती है और दिल करता है कि बस बेड पर पड़े रहें और रेस्ट करते रहे, रेस्ट मोड जो है वो ऑन रहे। लेकिन ऐसा नहीं होता। आपने ऑब्वियसली कामकाज पे जाना है, तो ख़ुद को किस तरह एक्टिव कर सकते हैं, ये मॉर्निंग लेज़ीनेस को किस तरह दूर कर सकते हैं, तो इस हवाले से जनाब आज योगी नईम साहब हमारे साथ मौजूद हैं और वो योगा की टेक्निक्स बताने वाले हैं। तो उन्हीं की तरफ चलते हैं और आज की योगा की टेक्निक्स मॉर्निंग लेज़ीनेस के हवाले से जानते हैं। जी योगी नईम साहब बताइए हमें। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ योगी नईम और आज हम बात करने वाले हैं मॉर्निंग लेज़ीनेस। सुबह उठ के जो सुस्ती होती है, उठने को दिल नहीं चाहता, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। ऑफिस जाने से पहले अगर आप सुस्त हो जाते हैं या आप किसी भी काम में मसरूफ़ होने से पहले अगर सुस्त हैं तो वो काम आपका प्रॉपर सही तरीके से नहीं हो पाएगा, उसमें वो क्वालिटी नहीं होगी और जितने आप एक्टिव होंगे उतना ही काम भी आपका अच्छा होगा, उसमें खूबसूरती भी होगी, ऑफिस में काम करने का दिल चाहेगा। तो आज हम योगा के ज़रिए से अपनी जो मॉर्निंग लेज़ीनेस है इसको कैसे ख़त्म कर सकते हैं, इस पे हम कुछ एक्सरसाइजेस करेंगे, कुछ टिप्स देंगे आपको। होता क्या है कि सुबह जब आप उठते हैं तो आपकी अगर नींद पूरी नहीं हुई, अब सवाल ये पैदा होता कि नींद पूरी क्यों नहीं हुई, 8 घंटे सो लिया, 9 घंटे सो लिया, फिर भी नींद पूरी नहीं हुई। हाँ जी,
अगर आप मेंटली बहुत ज़्यादा सोचते हैं, ओवर थिंकिंग है आपके दिमाग में और रात भर आप सोचते सोचते सो जाते हैं या मोबाइल फ़ोन देखते देखते सो जाते हैं, तो सुबह उठ के कभी भी आप फ्रेश नहीं हो सकते। सबसे पहला आपने काम ये करना है कि बेड पे जाने से पहले 1 घंटा पहले आपने मोबाइल को साइड पे रख देना, साइलेंट करके। मोबाइल आपसे दूर हो, आपने अपने साथ नहीं रखना सोते हुए मोबाइल को। अगर आप मोबाइल फ़ोन को अपने तकिए के नीचे रख के सोते हैं या सोते हुए मोबाइल को देखते आप आंखें बंद हो जाती हैं, थक जाती हैं, तो वो वाली नींद आपको कभी भी सुबह फ्रेश नहीं उठा सकती। आपने करना यह है कि एहतियातन 1 घंटा पहले आपने सोने से पहले, बेड पे जाने से पहले आपने फ़ोन साइड पे कर दिया। अब सोने से पहले कुछ काम करना है आपने, जिसकी वजह से आप सुबह डीप स्लीप में पहुँचे होंगे और सुबह फ्रेश उठेंगे आप। आपने आंखें बंद करनी हैं और खोलनी हैं, आंखें बंद करनी हैं और खोलनी है। 1 सेकंड आपने आंखें बंद करनी है, 1 सेकंड खोलनी है लेटे हुए। ये आप कोई 5 मिनट्स या 10 मिनट्स, इसको जितना आप आसानी से कर सकते हैं इसको ज़रूर कीजिएगा। इसके असरात आपको सुबह में नज़र आएंगे कि सुबह आपकी नींद पूरी हुई होगी, आप डीप स्लीप तक पहुँचे होंगे, तो आप सुबह फ्रेश उठेंगे। अब सुबह उठने के बाद क्या करना है आपने? सुबह उठने के बाद अगर आप सुबह आपकी आँख खुलती है, उठने को दिल नहीं चाह रहा, तो आप अपने बाजुओं को क्रॉस में कर लेंगे, लेटे हुए ऐसे शोल्डर्स के साथ क्रॉस कर लेंगे। योगा ये कहता है कि इंसान की राइट साइड पॉजिटिव है, लेफ़्ट साइड नेगेटिव है। जैसे 2 तारें टच करें तो क्या होता है? एकदम एक शॉक निकलता है, जैसे स्पार्क होता है। तो योगा ये कहता है कि अगर आप क्रॉस करते हैं तो इससे भी वही आपके अंदर एनर्जी आती है, आप एकदम आपको झटका लगता है और आप फ्रेश होना शुरू हो जाते हैं, आपका दिमाग जागना शुरू हो जाता है। राइट साइड आपकी पॉजिटिव, लेफ़्ट साइड नेगेटिव। ठंडी गर्म तार वाला साहब है ये। तो हम इसको लेटे हुए कैसे करेंगे कि आप अगर फ़र्ज़ करें बेड पे लेटे हुए हैं, आप आराम कर रहे हैं, तो आपने करना ये है कि लेग्स चाहे फोल्ड कर लें चाहे सीधी हों, जैसे आप इजी फील करते हैं। आप उठे, आपकी आँख खुली, आपने करना ये है कि अपने ऐसे शोल्डर के नीचे अपने हाथों को लेके लेट जाना है और ऐसे लेटे रहें आप। मैक्सिमम 5 मिनट्स आपको लगेंगे कि आप बिल्कुल फ्रेश हो जाएंगे और आप एनर्जेटिक हो जाएंगे। ओनली 5 मिनट्स। ये आपको ऐसे लेटने से इतना फ़ायदा होगा कि आप दिन भर एक्टिव रहेंगे। और इसके बाद फिर आप जो है अपनी लेग्स को हल्का हल्का फोल्ड कर लें, एक एक करके, 1 बाय 1। थोड़ा रुकें, स्टे करेंगे यहाँ पर। आप अपने घुटने को पकड़ के यूँ खींचें और सीने की तरफ रोक लें, जितना टांग को हल्का रखते हुए, ज़ोर नहीं लगाना, बहुत हल्के अंदाज में रोक लें। और फिर आप दोनों घुटने इकट्ठे स्ट्रेच करके रोकें, यहाँ स्टे करें, फोल्ड करें, थोड़ा स्टे करें और फिर वापस। और फिर दोनों बाजू खोल लें और हल्का हल्का ट्विस्ट कर लें दोनों साइडों पे। देखना अपोजिट साइड पे है, घुटनों को जिधर लेके जाना है उसके अपोजिट देखना है आपने, ताकि थोड़ा ट्विस्ट आ जाए। ये आप 5 टाइम कर लें। अच्छा, फिर उठते वक्त आपने ये चेक करना है कि आपकी कौन सी नाक से सांस ज़्यादा आ रही है, लेफ़्ट साइड से या राइट साइड से। जिस साइड से आपकी सांस ज़्यादा आ रही है उस करवट को लेके आप टर्न करके उठ जाएं, जिस तरफ से आपकी सांस ज़्यादा आ रही हो। बहुत अच्छा है कि सुबह आप उठें तो आपकी राइट साइड एक्टिव हो। ये फिट तरीन इंसान जो है, जो फिट जिस्म है, वो सुबह उठते उसका राइट नॉस्ट्रल खुला होता है, इससे सांस ज़्यादा आ रही होती है। तो राइट साइड से अगर आपकी सांस आ रही है तो राइट करवट लेके उठ जाएं, और लेफ़्ट साइड से अगर आपकी सांस आ रही है तो लेफ़्ट करवट लेके उठ जाएं। अब दूसरा अमल ये करना है कि आपने बेड से नीचे पाँव कौन सा पहले रखना है। जिस साइड का आपका नाक ज़्यादा खुला हुआ है, जिस साइड से सांस ज़्यादा आ रही है, उस पाँव को ज़मीन के ऊपर आप 5 सेकंड 10 सेकंड के लिए पहले जमाएं। ज़मीन के ऊपर, चप्पल में नहीं, ज़मीन के ऊपर आप उसको अटैच करें, अपनी बॉडी को अटैच करें। जो हम डिटैच थे उसको अटैचमेंट में लेके आएँ। आप उस पाँव को नीचे 5 सेकंड 10 सेकंड टच करके रखें, फिर दूसरा पाँव नीचे लेके आएँ। अगर आप ये थोड़े से टिप्स अपना लेते हैं तो आप दिन भर एक्टिव रह सकते हैं, आपके सारे काम बहुत अच्छे होंगे। इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहेंगे। बहुत शुक्रिया।
और जनाब क्या ही इजी जनाब टिप्स योगी नईम साहब ने हम सबको बताई हैं कि आप अपनी जो मॉर्निंग लेज़ीनेस है या जिसको सिकनेस भी कह सकते हैं वो उसको किस तरह दूर किया जा सकता है कि रात को आपने सिर्फ ये कुछ टेक्निक्स हैं योगा की जो आप लोगों ने करनी है, उसकी वजह से आपकी जो नींद पैटर्न है जो डिस्टर्ब हो जाता है, डीप स्लीप नहीं आती है, वो भी आपका बेहतर होना शुरू हो जाएगा। और सुबह जब आप उठेंगे तो आप एक्टिव उठेंगे, आपकी जब आप कामकाज पर जाएंगे तो आपकी परफॉर्मेंस भी अच्छी रहेगी, क्योंकि नींद अगर ख़राब होती है, रात को अच्छी नींद नहीं आती है, डीप स्लीप नहीं आती, तो सुबह पूरा दिन हमारा बहुत ज़्यादा इनएक्टिव गुजरता है, हम एक्टिव नहीं होती, हमारी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती है। तो ये चीज़ें आप ज़रूर करें और फिर इसका फ़ीडबैक भी हमें ज़रूर दीजिएगा। हमारे फेसबुक पेज पर जागो लाहौर पर जाइए और उस पर हमें ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि आपको किस तरह के और योगा टिप्स चाहिए। तो योगी नईम साहब हमारे साथ मौजूद थे। योगी साहब बहुत शुक्रिया। अब आगे बढ़ते हैं और कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट के हवाले से बात कर लेते हैं और इस सेगमेंट में अलीना नकवी हमारे साथ मौजूद होती हैं। तो आज वो हम सबको पेंसिल होल्डर बनाना सिखा रही हैं। तो वो किस तरह बनाना है, आइए उन्हीं की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना नकवी, आर्ट एंड क्राफ्ट एक्सपर्ट। आज हम बनाने वाले पेंसिल होल्डर, वो भी ये चिप्स का बॉक्स है। ये भी नॉर्मली हर घर में होता है। इस बॉक्स को ऑलरेडी मैंने एक ग्रीन शीट लगा दिया है इसका साइज़ लेकर, और इसमें जो मैं यूज़ कर रही हूँ चीज़ें वो है फोमिक शीट। फोमिक शीट में आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो, मैंने इसमें ग्रीन किया है फोमिक शीट। और इसके लिए आपको चाहिए होगा एक सीज़र, थ्रेड्स और आपकी पसंद के कोई भी ये बीड्स हो सकते हैं, जैसे कि ये बीड्स हैं, बीड्स हो सकते हैं, और फोमिक डो के ही बने हुए फ्लावर्स हैं। इसको अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इस पर ग्लू लगाऊंगी इसकी बेस पे, ताकि वो बेस एरिया कवर हो जाए और प्यारा भी लगे। और जब भी आप ग्लू यूज़ कर रहे होते हो, किसी बड़े का आपके पास होना बहुत ज़रूरी होता है। ये पेंसिल होल्डर ऑर्गेनाइज़र भी है, पेंसिल होल्डर भी है, और बच्चों के रूम में बहुत अच्छा लगता है। वो बच्चे जो अपनी पेंसिल्स यहाँ वहाँ फेंक देते हैं, गुम हो जाती हैं, उसके लिए आसान है कि वो इसमें रख लें और वो गुम नहीं होगी। ये इस तरह एक वन एरिया कंप्लीट हो गया। इसके बाद मैं इसको इसी तरह से ऊपर इस तरह लगाती जाऊंगी और ये क्यूट होल्डर रेडी होता जाएगा इस तरह, बिल्कुल ऐसे। और उसके बाद इसको दूसरी साइड पे भी बिल्कुल इसी तरह से टर्न करना है आपने, लेकिन आराम ध्यान से। इसी तरह टर्न होता जाएगा और ये लगता जाएगा। ये इस तरह कवर हो गया। आप चाहो तो एक्स्ट्रा काट दो, पर मैं इसको इसी से कवर कर दूंगी इस तरह, बिल्कुल ये कवर हो गया। कवर होने के बाद अब इसकी बेस हो गई रेडी। इस तरह से ये बिल्कुल रेडी है। अब इसमें मैं डेकोर के लिए डिफरेंट बीड्स और चीज़ें लगाऊंगी। डेकोर के लिए मैं इसमें ये यूज़ कर रही हूँ फोमिक डो के बने हुए फ्लावर्स, जो मैं यहाँ लगाऊंगी बिल्कुल ऐसे। थोड़ा सा ग्लू और यहाँ पे लग गया। ये कितना क्यूट और एलिगेंट है। इसके बाद सिर्फ दो बीड्स हमें चाहिए, जो कि हम इसके एक नीचे साइड पे और एक इधर ऊपर लगाएंगे, और उसके बाद ये रेडी। ये एक बीड लग गया और ये दूसरा। अब ये इस तरह से हो गया रेडी। अब इसमें मैं ये सीज़र रख दूँगी। ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है। अब आप इसमें सीज़र रख सकते हो, पेंसिल्स रख सकते हो, कोई भी चीज़। ये बच्चों की साइड टेबल पे पड़ा हो तो बहुत क्यूट लगता है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये ऑर्गेनाइज़र बहुत पसंद आया होगा और ये पेंसिल होल्डर आप ज़रूर ट्राई करेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। सी यू नेक्स्ट टाइम। और जनाब अलीना नकवी हमारे साथ मौजूद थी और आज उन्होंने हमें बताया कि किस तरह आप इजीली घर में जो है वो पेंसिल होल्डर बना सकते हैं। तो उस पर हमने बात की है। अलीना, आपका बेहद शुक्रिया। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब अब कुछ बात कर लेते हैं हमारे पाकिस्तान के हवाले से, और जिसे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहा जाता है, कि 1965 की जंग में वतन से मोहब्बत और शहादत का रुतबा, उसके बाद जो हुब्बुल वतनी थी, वतन से प्यार था, कि उस जज्बे के हवाले से आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या जज्बा था वो,
کہ جناب انہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے بھی ایک دفعہ نہیں سوچا کہ پوری قوم ایک وقت میں یکجا ہو گئی کہ ہم نے پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اپنے پاکستان کی حفاظت کرنی ہے، پاکستان کو بچانا ہے، کہ اگر اس وقت ہم ایک نہ ہوتے، یکجا نہ ہوتے، پاک فوج کا ساتھ نہ دیتے تو شاید آج ہم اس کھلی فضا میں سانس بھی نہ لے رہے ہوتے، آج بھی ہمارے اوپر ان لوگوں کا قبضہ ہوتا، آج بھی شاید ہم غلامی ہی کر رہے ہوتے۔ تو آج ہم اس پہ جو ہے روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے کہ وطن سے محبت کیا چیز ہے، کیا مراد ہے، اس کی تعریف کیا ہے، یہ جو جذبہ ہے، جو شہادت کا جذبہ ہے، شہادت کا رتبہ ہے، یہ کس طرح کا رتبہ ہے، اور آج اس پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ان اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، معروف سیرت اسکالر ہیں اور انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ، الحمدللہ۔ ڈاکٹر صاحب کیونکہ یوم دفاع منایا جا رہا ہے اور آج نیوی کا ڈے ہے ویسے تو، لیکن ہم 1965 کی جنگ میں وہ جو جذبہ تھا حب الوطنی کا، وطن سے پیار کا، شہادت کا وہ جو جذبہ تھا، اس کے حوالے سے آج ہم ڈیٹیل میں گفتگو کریں گے اور آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ جذبہ تھا کیا 1965 کی جنگ میں کہ بم باندھ کر اپنے جسم کے اوپر اور آپ جا کے لیٹ جائیں کہ نہیں آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، آپ ہمارے پاکستان کے اوپر، ہمارے وطن کے اوپر میلی آنکھ نہیں ڈال سکتے۔ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ سب سے پہلے تو یادآوری کا شکریہ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ زندہ قوموں کی دیگر علامات میں سے ایک بہت نمایاں علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے محسنین کو گاہے گاہے یاد کرتے رہتے ہیں، اور ان دنوں کو منانے کا بنیادی تصور بھی یہ ہوا کرتا ہے کہ ایک تو اپنے ان احسان کرنے والے عظیم سپوتوں کو یاد کیا جائے، ان کے کارناموں، ان کی شجاعت کو جو ہے دہرایا جائے، اور دوسرا اس دہرانے کا ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ہمارا اپنا جذبہ جو ہے وہ بلند ہو سکے، دوبارہ سے وہی تحریک اور اسی طرح کی جو ایک فضا ہے وہ بننا شروع ہو، اور اس سے بھی ایک درجہ آگے بڑھ کے اپنی جو نوجوان نسل ہے جنہوں نے اپنی ظاہری آنکھوں سے اس کو نہیں دیکھ رکھا ہوتا، ان کے ارد گرد ان دنوں کی سیلیبریشن کے تناظر میں ہم ایک ایسا ماحول کریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ان بچوں کو، ان نوجوانوں کو بھی پتہ چل سکے کہ یہ ملک جو اتنی عظیم الشان قربانیوں کے ساتھ بنایا گیا تھا، جس کے پیچھے انسانی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت موجود تھی، اور ہزاروں نہیں بلا مبالغہ لاکھوں لوگوں کو در بدر ہونا پڑا اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے پڑے، اپنا مال، اسباب، عزت، آبرو، وطن، حتیٰ کہ اپنا تشخص جو ہے اسے کھونا پڑا، ماؤں کو، بچے اور بچوں کو اپنے والدین کھونا پڑے، بزرگوں کو اپنی اولادیں کھونا پڑی۔ یہ بہت سارے محبت کے، حرمت کے، پیار کے رشتے جو ہیں انہیں قربان کر کے اس ملک کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا تھا، تو جہاں اس ملک کو بنانے والوں کا ایک بہت بڑا ایک حصہ ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے ہمارے محسن ہیں، ہم اگر ساری زندگی بھی ان کے لیے اصال ثواب کرتے رہیں، ان کا تذکرہ کرتے رہیں اور ان کی احسان مندی کا اعتراف کرتے رہیں، تب بھی ان کا شاید حق ادا نہیں ہو سکتا۔ بالکل اسی طرح پاکستان بنانے والوں کے ساتھ ساتھ پاکستان بچانے والوں کا تذکرہ کرنا بھی بڑا ضروری ہے، اور یہ جو وطن کی محبت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ دین کی بنیادیات میں سے ایک بنیاد ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی نسبت سے ہم تک یہ خبر پہنچتی ہے کہ وطن کی محبت جو ہے یہ بھی ایمان کا حصہ ہوتا ہے، اور خود رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ اسوے سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے، ویسے تو حضور سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے، لیکن حضور کو بھی اپنے وطن کے ساتھ بڑی خاص محبت تھی۔ ہم سب جانتے ہیں کہ حضور کا اصل وطن مکہ تھا، اور حضور جب مدینہ تشریف لے آئے نا، تو حضور مدینہ کے نواح میں ایک وقت سفر فرما رہے تھے، تو حضور نے دیکھا کہ حضور کے قافلے میں جو چند لوگ آپ کے ساتھ جا رہے ہیں ان کے قریب سے ایک شخص جو ہے وہ چلتا ہوا گزرا، اور اس نے حضور کے قافلے میں جو سوار تھے ان میں سے کسی کو مخاطب کر کے راستہ پوچھا، اور اس کے راستہ پوچھنے کی جو عربی تھی اس کے لہجے کو حضور نے سنا نا، تو حضور نے اپنی سواری روک دی، حضور نیچے تشریف لے آئے اور اس سے پوچھا کہ کیا تم اہل مکہ میں سے ہو؟ تو اصحاب سارے بڑے رشک کرنے لگے کہ حضور نے اس کے لہجے سے اس کو پہچان لیا ہے۔ اس نے کہا یا رسول اللہ میں اجیاد کا رہنے والا ہوں، ایک ایسی وادی جو بالکل مکے کے ساتھ تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو سنا نا، تو حضور نے اپنے اصحاب کو، حضور کے چہرے اقدس کے اوپر مسکراہٹ آ گئی اپنے وطن کا ذکر سن کے، اور حضور نے کہا تمہیں پتہ ہے کہ اجیاد کون سی وادی ہے؟ یہ وہ وادی ہے جس کے اندر تمہارا رسول جو ہے وہ بکریاں چرایا کرتا تھا، یعنی حضور کے اپنے اصل وطن کے قریب تھا۔ اور پھر حضور نے کہا کہ یہ میرا ہم وطن ہے، حالانکہ مکہ اور مدینہ میں بہت اس طرح فاصلہ نہیں تھا، لیکن اس کے لہجے سے حضور نے اس کو پہچانا۔
پھر حضور نے اس کو اپنے ساتھ سواری پر جگہ عطا فرمائی، اسے مدینہ لے کر آئے، اس کا اکرام کیا، اس کی ضیافت کی، اور پھر اسے پوری محبت کے ساتھ جو ہے مدینے سے باہر رخصت کرنے کے لیے اصحاب کو ساتھ بھیجا۔ تو اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے مزاج کے اندر بھی، اور اسی لیے جب کوئی شخص کرشی لہجے کے اندر مجلس کے اندر حضور سے مخاطب ہوتا تو حضور کی اس کے لیے انفرادیت، جو اس کے لیے جو اپنائیت ہے وہ کئی گنا بڑھ جایا کرتی تھی۔ اور پھر ایک معاملہ ایسا بھی آیا کہ جب کچھ وقت گزرا اور اہل مدینہ نے اپنی محبت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنی طرف متوجہ کر لیا، گویا حضور نے مدینے کو اپنا وطن قرار دے دیا۔ اور پھر وہ ہم منظر دیکھتے ہیں کہ جب فتح مکہ ہو چکتی ہے تو اہل مکہ یہ سمجھتے ہیں، ان کے دل کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ شاید اللہ کے رسول اب اپنے اصل وطن میں واپس آ گئے ہیں، اللہ نے ان کے دین کو، ان کے نظریے کو غالب کر دیا، تو شاید حضور یہاں پہ رہیں گے۔ لیکن اہل مدینہ کی طبیعت جو ہے اس کے اوپر وہ ایک عجیب اضطراب ہے کہ مکے کی فتح تو موجود ہے، اس کی خوشی اور اس کی جو طمانینت ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن ایک دھڑکا بھی دل کو لگا ہوا ہے کہ نہ جانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے جدا نہ ہو جائیں، حضور مکے میں ہی نہ قیام کر لیں۔ لیکن میرے کریم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اہل مدینہ نے میری اس اعلیٰ درجے پہ ضیافت کی ہے، اعلیٰ درجے پہ مہمان نوازی کی ہے کہ اب میرے دل کو اللہ نے اہل مدینہ کے ساتھ زیادہ جوڑ دیا، اور میرا اصل وطن اب مدینہ ہے۔ حضور وہاں سے جاتے ہیں، اور تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ میرے کریم رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب حضور کی سواری کسی مہم سے واپسی پر مدینے کے قریب پہنچتی نا تو حضور اپنی سواری کی رفتار کو تیز کر دیتے اور مسکراتے ہوئے مدینے کے اندر داخل ہوتے، اور اہل مدینہ کے لیے، ان کی خیرخواہی کے لیے، ان کے لیے اللہ کی طرف سے نعمتوں کے نزول کے لیے مسلسل جو ہے وہ دعائیں کرنا شروع کر دیتے۔ اور اہل مدینہ اس بات پر بڑا فخر محسوس کرتے کہ ہم ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں، کیونکہ ہم حضور کے ہم وطن ہیں، حضور کا جو شہر ہے اس کے ہم باسی ہیں، تو حضور کی یہ ساری منفرد دعائیں جو حضور کے اپنے وطن کے لیے ہیں ہم اس کے مستحق قرار پاتے ہیں، کیونکہ ہم اس مدینے کے اندر رہتے ہیں۔ تو حضور کی پوری، اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو وطن کی محبت سے ایک درجہ آگے بڑھ کر وطن کا دفاع کا معاملہ ہے، اسے دشمن سے بچانے کا معاملہ جو ہے نا، یہ بھی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بڑا نمایاں ہے۔ آپ دیکھیں کہ وہ بدر کا مقام ہو یا احد کا مقام ہو، ظاہری طور پہ آج جاننے والا جو مدینے کا ظاہر ہے اسے تو یہ مدینے کے اندر ہی تقریباً نظر آتے ہیں دونوں مقامات، لیکن تاریخی طور پر اگر آپ دیکھیں تو اس زمانے کا جو مدینے کا شہر تھا یا بستی تھی اس سے یہ فاصلے پرب تھے، تو جب دشمن کے حملے کی خبر یا خطرہ ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شہر کے دفاع کے لیے خود مدینے سے باہر آ جاتے، اور گویا اس کی سرحد کے اوپر جو ہے وہ اس مدینے کی حفاظت کے لیے اپنے ساتھ اپنے اصحاب، اپنے جانثاران کو صف بستہ کرتے، اور پھر پوری جانثاری کے ساتھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود میدان میں اترتے اور اپنے وطن یعنی اپنے شہر مدینے کا جو ہے وہ دفاع کرتے تھے۔ تو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم تک کی محبت، وطن کے ساتھ یہ جو الفت اور وطن کے ساتھ وفاداری ہے، اور اس کے دفاع کے تحفظ کے لیے اپنا آپ، اپنا مال، جان، اسباب پیش کرنا، یہ سرکار دو عالم کی زندگی سے ہم تک پہنچا ہے۔ آپ ایک اور بات دیکھیں نا کہ جب خندق کا معاملہ ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ حملہ آور ہو رہے ہیں، ان کی تعداد زیادہ اور وہ شاید مدینے کے اندر جو ہے نا مسائل پیدا کر دیں گے، ان کا آنا مدینے میں تباہی کا باعث ہوگا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مدینے کی حدود پر خندق جو ہے وہ کھودنا شروع کرواتے ہیں، یعنی اس سے بڑی اپنے شہر سے محبت اور اس کے یہ ان کی حکمت عملی تھی نا کہ کس طرح ہم نے آگے بڑھنا ہے اور ایک دوسرے سے مل کر جو ہے وہ ہم نے آپ یہ دیکھیں نا کہ اس خندق کی کھودنے کا مطلب کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور اپنے شہر کی باؤنڈری پر جا کر اس کی دفاع کر رہے ہیں۔ اسی لیے میرے کریم رسول کی وہی میں دھلی ہوئی زبان سے ہم تک یہ خبر پہنچی، حضور فرماتے ہیں اللہ کو دو قطرے جو ہیں نا وہ بہت پسندیدہ ہیں، اور وہ اللہ کے جلال کو گویا اس کی رحمت میں بدلنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ ایک بندہ مومن ایسا جس کا تنہائی میں اللہ کے ذکر کو کرتے ہوئے، اللہ کے جلال کا تصور کرتے ہوئے آنکھ سے آنسو کا قطرہ ٹپکے، یہ اللہ کے ہاں اللہ کے جلال کو ٹھنڈا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے، اس کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ یہ اتنا عظیم الشان آنکھ کے آنسو کا قطرہ ہے جو تنہائی میں اللہ کے خوف کی وجہ سے نکلے۔ اور دوسرا حضور فرماتے ہیں کہ ایک اور عظیم الشان قطرہ جو اللہ کی بارگاہ میں بڑا ہی مقبول ہے، بڑی عزت والا ہے، جس کی اللہ کی نظر میں نگاہ میں بڑی قدر و منزلت ہے، وہ اس شہید کا قطرہ ہے جو اپنے وطن کی سرحد کا دفاع کرتے ہوئے اپنی اس کے خون سے نکلتا ہے۔ اور حضور نے شہید کے بارے میں تو ایسی ایسی عزت افزائی فرمائی ہے کہ رشک آتا ہے۔ حضور کی حدیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے، حضور فرماتے ہیں کہ اہل جنت میں داخل ہو جائیں گے نا تو کوئی ایسا جنتی نہیں ہوگا، وہاں اتنی نعمتیں ہوں گی، اتنا کچھ اللہ کی طرف سے انعام اور اکرام ہوگا کہ کسی کا دل نہیں کرے گا وہاں سے نکلنے کا تصور اور خیال بھی نہیں آئے گا کسی کو کہ واپس جائیں سوائے شہید کے۔ حضور
हुजूर फरमाते हैं शहीद जो है जन्नत में अपना मकाम और मर्तबा देखने के बाद अल्लाह की बारगाह में ये ख्वाहिश ज़ाहिर करेगा, परवरदिगार अगर तू मुझे इजाज़त दे और मुझे दोबारा दुनिया में भेज ताकि मैं तेरे नाम पर अपने वतन के दिफा पर अपनी जान पेश करूं, मारा जाऊं और शहादत के रुतबे के साथ दोबारा तेरी जन्नत में दाखिल हूँ, तेरी रज़ा जो है वो मुझे हासिल हो, तेरी खुशनुदी हासिल हो, और तेरी तरफ से वो जो शुहदा के लिए मखसूस इनामात हैं, जो मखसूस इनाम तो उन्हें सिर्फ शहीदों के लिए रखे हुए हैं, उनको जो है ना उनका हकदार करार पाऊँ, यानी इसलिए मुझे बार बार इस प्रोसेस से गुजारा जाए। तो इकलौता शहीद का ये शर्फ है कि वो ये समझता है, उसकी ये ख्वाहिश होगी कि वो बार बार इसके अंदर आए। बिल्कुल ऐसे ही। और जिस तरह पीर साहब हम 1965 की जंग के वाले, और जिसको कहा जाता है कि शायद जिस तरह जंग बदर थी और ये उसी का एक समा सा बन चुका था कि हम जो थे वो कम तादाद में थे, हमारी अफवाज कम तादाद में थी और जो भारतीय अफवाज थी वो हमसे कई गुना बड़ी थी। टैंकों की एक फ़ौज वहाँ पर पहुँची थी चविंडा के महाज पर, और हमारे जो जवान थे शहादत का जो जज्बात थे उससे सरशार होकर अपने जिस्मों पर टैंक जो बम बांधकर टैंकों के नीचे लेट गए थे, और कुछ ही घंटों में वो सारे टैंक तबाह कर दिए गए। ये जज्बा ये कहाँ से आया और इस जज्बे को किस तरह आप देखते हैं? मैं आपसे अर्ज करूँ, ये जो पाकिस्तान है ये हम ऐसे ही नहीं कह देते कि ये रियासत मदीना सानी है। ये दुनिया के नक्शे के ऊपर रियासत मदीना के बाद अल्लाह के नाम पर बनने वाली दूसरी नजरियाती मुमलिकत है। यानी मदीना जो थी वो रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह और अल्लाह के पैगाम की निस्बत से उसे एक रियासत के तौर पे कायम किया था, एक निज़ाम और एक मुमलिकत के तौर पर कायम किया था। उसके बाद इतनी लंबी मुसाफत तय करने के बाद लगभग 13 सदियों के बाद वो खुश नसीब ज़माना आया जब अल्लाह ने इस अपने कुर्रे अर्ज़ी के ऊपर अपनी मंशा के मुताबिक एक और ऐसी मुमलिकत बनाई जिसका तसव्वुर बिल्कुल रियासत मदीना जैसा था। क्योंकि देखें आप, वो रियासत मदीना तो रसूल उसको कहते हैं, मदीना तैयबा, मदीना कहते हैं शहर को और तैयबा कहते हैं पाक शहर को। मदीना तैयबा यानी पाक शहर या पाक लोगों की जगह। और आप देखें क्या उसने इत्तफाक है कि ये जो कतई अर्जी था इस मुल्क का नाम भी पाकिस्तान रखा गया, यानी पाक लोगों का वतन या पाक लोगों का शहर। तो इसके साथ साथ फिर 27 रमज़ान को इसका बनना, फिर रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये बहुत एलानिया कहा करते हैं कि ये वतन जो है ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ और हुजूर की मुस्कुराहट का नतीजा है। हुजूर को इस वतन और इस खित्ते के रहने वाले लोगों के साथ बड़ी वालिहाना मोहब्बत है। मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि जैसे पूरी दुनिया के अंदर हम पाकिस्तान के रहने वाले हुजूर से वालिहाना मोहब्बत पर पूरी दुनिया में फ़ख्र करते हैं ना कि हम जैसी मुनफरिद मोहब्बत शायद ही कोई और करता हो। मेरा ये ईमान और विजदान है कि मेरे रसूल की भी पाकिस्तान और अहले पाकिस्तान के साथ ऐसी वालिहाना मोहब्बत है। उसका सबब ये है कि ये जो निगाह इल्तफात है, ये जो अल्लाह का करम हर वक्त इस मुमलिकत को घेरे हुए है, इतनी सारी परेशानियों, मुसीबतों, आलाम, आफात के बावजूद, इतने सारे दुश्मनों में घिरा हुआ होने के बावजूद हर आन अल्लाह ताला इस मुल्क की इज़्ज़त में बरकत फरमा रहा है, इजाफा फरमा रहा है। उसका सबब यही है कि इसके पीछे कुछ अल्लाह के यहाँ रहने वाले बरगुज़ीदा बंदों के साथ कुछ पाकीज़ा वादे हैं जिनकी वजह से अल्लाह ने इस मुमलिकत को ये इज़्ज़त अता कर रखी है। आप देखें ना कि जैसे मदीना की हिफाजत के लिए जब हुजूर बदर के मकाम पर बाहर निकलते हैं, अभी बहुत इब्तदाई दिन है, थोड़ा वक्त गुजरा है हुजूर को मदीना आए हुए, तो अचानक दुश्मन जो है वो हमला आवर होने की सोचता है और हमले के लिए तैयार होकर आ जाता है। 313 तादाद बताई जाती है और फिर में, लेकिन 309 या 305 लोग मैदान जंग के अंदर बदर के अंदर मौजूद थे सिर्फ। और उनके बिलमुकाबिल कौन लोग थे? वो लोग थे जो हजारों की तादाद में थे और घरों से असले से लेस होकर आए थे, और वो जंगी महारत पर उस जमाने की सारी दुनिया में फख्र करते थे अपनी स्किल के ऊपर, इस सलाहियत पे कि हमसे बेहतरीन जो है वो जंग नहीं कर सकता, कोई जंगजू कोई नहीं है, जरी और बहादुर कोई नहीं है, मर्द मैदान कोई नहीं है। लेकिन वो जो जज्बा जब बाहर आया तो हमने देखा कि अल्लाह ने फरिश्तों के ज़रिए से उस जमात की मदद फरमाई। बिल्कुल इसी तरह 65 की जंग का मामला भी, यानी हम एक मिसाल के तौर पर पेश कर सकते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से और हुजूर की तवज्जुहात से अल्लाह ने ऐसा करम फरमाया इस मुल्क के ऊपर कि जब इस पर भी इसी तरह रात की तारीकी में दुश्मन ने हमला किया, और हमला करने वालों का जोम क्या था, मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए कि जैसे अहले मक्का अपने जोम में गुरूर के अंदर जो है ना वो टूट रहे थे और समझते थे कि बस हम तो आन की आन में मदीने पे काबिज हो जाएंगे और अहले मदीना को सबक सिखाएंगे कि उन्होंने सरकार दो आलम को क्यों पनाह दी है। इसी तरह हमारा दुश्मन जो था वो भी इस जज्बे के साथ आ रहा था और इस गुरूर में टूटा हुआ था। वो समझता था कि हम शाम होने से पहले जो है वो जिमखाना के अंदर चाय पिएंगे और इनको सबक सिखाएंगे कि इन्होंने अलग वतन के लिए कैसे जो है ना वो करेंगे लाहौर के ऊपर ऐसे करेंगे। लेकिन फिर मेरे अल्लाह ने क्या खूबसूरत मंजरनामा दिखाया
पूरी कौम सीसा पिलाई हुई दीवार बन गई। हमारे शुहदा, हमारे गाजी, हमारे जवान, हमारी फ़ौज और बच्चा बच्चा उस फ़ौज का हिस्सा बन गया। और जब इस जज्बे के साथ लोग अपने घरों से निकले ना, जिन जिन के पास जो जो माल था, असबाब थे, सब लेकर पहुंच गए। अगर हमें जंगे बदर के अंदर नजर आते हैं ना कि एक सहाबिया आती हैं और वो हुजूर को कहती हैं मेरा शीरखार बच्चा है, इसको जंग में ले जाए, मेरे पास कोई और ऐसा घर में मर्द नहीं है, ना बेटा है, ना भाई है, ना बाप है, ना शौहर है जो आपके साथ जा सके, ये शीरखार बच्चा। हुजूर फरमाते हैं तुम्हारे जज्बे को सलाम, लेकिन ये जंग में क्या काम आएगा, ये तो जंग नहीं लड़ सकता। तो उस खातून ने कहा है अल्लाह के रसूल ये तो नहीं जंग लड़ सकता, ये जंग हमला कर नहीं सकता, लेकिन आप पर होने वाले हमले को रोक तो सकता है ना, ये ढाल तो बन सकता है। वही जज्बा 65 की जंग के अंदर मुसलमानों और बिलखुसूस पाकिस्तानियों में हमें नजर आया कि लोग इसी जज्बे के साथ, जिसके पास माल था वो माल लेकर आ गया, जिसके पास जान थी वो जान लेकर आ गया। माओ ने अपने बच्चों को हुक्मन अपने घरों से निकाला और कहा कि जाओ और जाके आज दीन को बचाने का वक्त है, इस वतन के दिफा का वक्त है, और अपनी अफवाज के साथ खड़े होकर शाना बशाना। आप देखें कि वो शायर हों, अदीब हों, लिखने वाले हों, सदाकार हों, गुलकार हों, वो उलमा हों, स्कॉलर्स हों, पूरी कौम यकजान हो गई और सब ने एक सीसा पिलाई दीवार के साथ वो कर दिखाया जिसे दुनिया मानने को तैयार नहीं थी। आप तसव्वुर करें ना वो कैसा जज्बा होगा, वो माहौल क्या होगा जिसके जज्बे और हरारत ने एम मालम को ये कुव्वत अता की कि 1 मिनट में 5 जहाज दुश्मन के जो है जमीन बोझ कर दिया। और दूसरा हम मेजर अजीज भट्टी को भी नहीं भूल सकते कि जिन्होंने वाहगा बॉर्डर पर कितने घंटे अपनी तनो तनहा, बिल्कुल ऐसे ही है कि वहां पर उनको फौज को, जो भारतीय फौज थी जो हमसे कई गुना ज्यादा थी, उनको एंटर नहीं होने दिया, वहां पर उन्हें रोके रखा है। तो वो कितनी बड़ी स्किल्स होंगी उस वक्त। अच्छा, ये बहुत से लोगों को शायद ये गुमान गुजरे कि हमारा क्योंकि यौम दिफा और हम इसे सेलिब्रेट कर रहे हैं तो शायद हम इसका अहवाल बयान कर रहे हैं। आप ये देखें कि साबिक एयर चीफ जो भारत के थे ना, भारत कुमार उनका नाम था, एयर मार्शल भारत कुमार, उन्होंने अपनी किताब के अंदर ये इतराफ़ किया कि पाकिस्तानियों ने 65 की जंग के अंदर 35 से ज़ायद हमारे जो तैयारे थे उनको मार गिराया। अब आप खुद सोचें कि किसी दूसरी फौज जो हमला आवर हुई है उसका एयर चीफ अगर एयर मार्शल अपनी किताब के अंदर ये इतराफ़ कर रहा है तो आप अंदाजा कीजिए कि उसका इतराफ़ कितना महदूद होगा। इससे कई गुना ज़्यादा नुकसान जो है वो हमारी अफवाज ने उनको पहुंचाया। और जिस जवान मर्दी के साथ लोग वहां पर लड़े, अल्हम्दुलिल्लाह हम उन खुश नसीब लोगों में से हैं। हम उस जंग में तो नहीं शामिल थे, लेकिन हमने उन खुश नसीब आंखों को देखा जिन्होंने वतन की दिफा के लिए अपना आप पेश किया, जो गाजी होकर वापस आए। आप देखिए ना, ऐसे ऐसे लोग हमें नजर आते हैं जो हमें बताते हैं कि जब जंग हो रही थी तो जो सिपह सालार होता है, ये जो उस वक्त कमांड कर रहा होता है, उसने जाहिर है सारी फौज को नहीं लगा देना होता, चंद लोगों को टुकड़ियों में तकसीम करके आगे भेजना होता है, कुछ को पीछे रखना होता है। वो कहते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी में इससे ज़्यादा बढ़कर हमने कभी दुआ नहीं की जितना उस लम्हे में हमने दुआ की कि परवरदिगार ये जो पहले जाने वाले लोग हैं ना, हमें उनमें शामिल फरमा ताकि हम पहला दिफा करने वालों में शामिल हो और पहले शहीद होने वालों में शामिल हो। यानी वहां दाखिल होने वाले हर आदमी ने ये तय कर रखा था कि हम अपनी जान तो दे सकते हैं लेकिन इस मुल्क के ऊपर आंच नहीं आने दे सकते। और उनका जज्बा इसी तरह का था, आपने अभी खुद कहा ना, और हम सब जानते हैं कि इंसानी तारीख आज तक हैरान है। वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर आज तक लोग हैरान होते हैं, वो जिन्होंने आलमी जंगें लड़ रखी हैं, जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर बड़ा अपने असले के जोर पर, जंगी हिकमत अमली के जोर पर बड़ा इक़्तिदार कायम कर रखा, वो आज तक इस बात पर हैरान है कि ये कैसे हो सकता है, ये कौन सा जज्बा है, ये कौन सी फौज थी, ये कौन से लोग हैं, गैबी मदद थी, ये कौन से लोग हैं जिनकी जज्बे का ये आलम है कि अगर उनके पास और कुछ नहीं है, एक आदमी के पास असबाब में सिर्फ एक बम है तो वो अपने साथ उसको बांधता है और टैंक के नीचे घुस जाता है। आप तसव्वुर करें, उसको ये यकीन है टैंक ज़ाया हो या ना हो, तबाह हो या ना हो, लेकिन उसे एक बात का पता है कि मैंने अगर नीचे लेटना है, टैंक ने मेरे ऊपर से गुजरना है तो मेरी शहादत तो यकीनी है। आप तसव्वुर करें, उन लोगों में बाकायदा एक दूसरे पर सबकत ले जाने के अंदर दौड़ मौजूद थी। हर बंदा ये चाहता था कि काश ये जो पहुंच गया है इसकी जगह पर मैं होता और मैं अपनी जान पेश करता। ये जज्बा जब कौम के अंदर मौजूद होता है ना, जब इस आला दर्जे पे कोई कौम जज्बे में खालिस हो जाती है तो फिर अल्लाह की तरफ से आसमान से वो नुसरत और मदद आना शुरू होती है, जिसके बारे में इकबाल ने कहा था कि फिजाए बद्र पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं दुनिया में कतार अंदर कतार अब भी। तो ये हमने मैदाने जो 65 की जंग है उसके मैदान में हमने ये देखा, जब जज्बा उस दर्जे का खालिस हो गया ना,
تو پھر اللہ کی طرف سے ایسی مدد آ رہی تھی کہ ہم نے کئی لوگوں کے احوال میں یہ بات پڑھی کہ جو بم آتا تھا وہ بالکل بستی کے جب قریب ہوتا تھا تو کوئی اللہ کی مخلوق جو ہے وہ آگے بڑھتی اور اس کو اپنے ہاتھوں میں سمیٹ کر اس کا اثر جو ہے وہ زائل کر دیتی اور بستی جو ہے وہ محفوظ ہو جایا کرتی. تو گویا جب کوئی کلمہ گو اللہ کی رضا کے لیے اپنے وطن کے دفاع میں نکلتا ہے نا اور خالص ہو کے اپنا جان مال عزت آبرو سب کچھ قربان کر کے اس کے لیے نکلنا شروع کرتا ہے اور پاکستان کو اللہ کی امانت سمجھ کر اس کی حفاظت کے لیے نکلتا ہے تو پھر اللہ کی طرف سے آسمان سے ایسی ہی عزتوں کا نزول ہونا شروع ہو جاتا ہے اور ایسی ہی حفاظت کا بندوبست ہونا شروع ہو جاتا ہے. میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ 65 سے لے کے 10 برس تک تو جو ہمارا دشمن ملک تھا وہ یہ سوچتا ہی رہا, اس ڈرامے سے ہی باہر نہیں نکل سکا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا. وہ تو اس زوم میں آئے تھے کہ اگلا سورج نہیں نکلے گا اور ہم اس پورے خطے پہ قابض ہوں گے. پیر صاحب ابھی بھی وہ سوچتے رہتے ہیں. ابھی جو ابھینندن کے ساتھ ہم نے کیا, اس کا تیارہ پکڑا, اس کو ایون دو کہ ہم نے چائے پلا کے واپس بھیجا اور وہ آج بھی کہتا ہے. اور ہماری تربیت تھی کہ ہم نے اس کو اس طرح بھیجا, لیکن ظاہر ہے ان کے دل میں ایک وہ ہمارے بارے میں ایک کیفیت تو رہتی ہے. اور پھر خاص طور پہ 65 کی جنگ میں جو ان کو غیر متوقع ایک شکست ہوئی ہے, اس کی تکلیف تو انہیں مسلسل ہوتی ہے. بے شک, اور ساری زندگی یہ تکلیف ان کے جو ہے وہ برقرار رہنے والی ہے. مزید بھی پیر صاحب سے ہم نے ڈسکشن جاری رکھنی ہے, لیکن یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ بات کر لیتے ہیں حضرت داتا گنج بخش کے حوالے سے, اور جن کا ابھی کل ہی عرس گزرا ہے. 980واں سالانہ عرس ہے. 3 روزہ تقریبات کا انعقاد کیا گیا تھا اور جوک در جوک زائرین وہاں پر آئے اپنی حاضری لگوانے کے لیے. تو آج کیونکہ ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بریک پر جانے سے پہلے یوم دفاع کے حوالے سے 1965 کی جنگ کے حوالے سے بات کرے تھے. تو اب حضرت داتا گنج بخش کے حوالے سے, ان کی تعلیمات کے حوالے سے, ان کی شخصیت کے حوالے سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے. ڈاکٹر صاحب, داتا صاحب داتا نگری کہا جاتا ہے کیونکہ اس شہر کو, تو داتا صاحب کے حوالے سے, ان کی شخصیت کے حوالے سے, ہمیں تصوف کے حوالے سے بتائیے گا. بسم ربی محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم. لاہور دنیا بھر کے اندر کسی بھی ایک شہر کے حوالے سے اس کی کئی نسبتیں ہو سکتی ہیں اور کئی حوالوں سے کسی شہر کو جانا یا پہچانا جا سکتا ہے. جس شہر کے اندر آپ اور میں اس وقت موجود ہیں, پچھلے 1000 سال کی تاریخ گواہ ہے کہ یہاں آنے والے ہر حکمران کے اندر ایک جبلت میں خواہش موجود رہی ہے کہ اس شہر کو اس کے نام سے پکارا جائے. اسی لیے لوگوں نے یہاں پر نہریں بنوائیں, سڑکیں بنوائیں, سرائے تعمیر کروائے, یتیم خانے تعمیر کروائے, شفا خانے یعنی ہاسپٹلز تعمیر کروائے, اور جو سہولتیں ہو سکتی تھیں درخت لگوائے, باغات بنوائے, صرف اس خواہش سے کہ اس شہر کو ان کے نام کے ساتھ پکارا جائے. لیکن میں قربان جاؤں حضور سیدی فیض عالم حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی عزت اور عظمت پر کہ اس شہر کو اللہ نے ان کی نسبت سے دنیا بھر کے اندر متعارف کروایا. آج بھی دنیا کے 6 کے 6 آباد بر اعظموں میں جہاں بھی لاہور کا ذکر ہوتا ہے, ہر تیسرا چوتھا آدمی اس شہر کی نسبت سے ذکر کرتے ہوئے اسے داتا کا شہر کہہ کے, داتا کی نگری کہہ کے پکارا کرتا ہے. اور اس کا سبب کیا ہے؟ ظاہری طور پر سید علی بن عثمان الحجویر المعروف حضور سیدی فیض عالم سید حجویر سید لاہور حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 600 ہجری میں پیدا ہوئے اور 665 ہجری میں لگ بھگ 65 برس کی ظاہری عمر کے بعد اس دنیا سے تشریف لے گئے. ان 65 برس کی عمر کے اندر زمین کا وہ نقشہ جو اس وقت ہمیں میسر ہے, اس کے اوپر لگ بھگ 11 سے 13 ملک ایسے ہیں جن میں آپ نے سفر کیا. تحصیل علم کے لیے, کسب فیض کے لیے, ریاضت و مجاہدے کے لیے آپ سفر کرتے رہے. لیکن کیا عجیب معاملہ ہے کہ 65 برس کی عمر مبارک کے اندر پیدائش تو آپ کی حجویر یعنی افغانستان کے اندر غزنی کے مقام پر ہے, اور اس کے قریب ایک قصبہ جلاب جو ہے وہ وہاں پیدا ہوئی, اسی نسبت سے آپ کو حجویری اور جلابی بھی کہتے ہیں. اور یہ جو جلاب کا قصبہ ہے, جو لوگ اس افغانستان کے معاملات اور جغرافیے سے واقف ہے انہیں اندازہ ہے کہ عمومی طور پر وہ چٹیل میدانوں کا جو ملک ہے اور وطن ہے, اور کم و بیش یہ علاقہ بھی ایسا ہی ہے. لیکن سارے علاقے کے اندر پہاڑی کی چوٹی پر یہ چھوٹا سا جو قصبہ جلاب جہاں حضور سیدی فیض عالم نے دنیا میں آنکھ کھولنا تھی, اللہ رب العزت نے اس چھوٹے سے قصبے کو اس کی گلاب کی کاشت کی وجہ سے شہرت عطا کی. جلاب جو ہیں وہ بیسیکلی جہاں پر بہت زیادہ گلاب پیدا ہوتا ہے اس نسبت سے اس کو جلاب کہتے ہیں. اور یعنی گویا میدان تصوف کا اور گلستان تصوف کا ایک ایسا خوشنما گلاب یہاں پیدا ہونا تھا جس کے لیے اللہ نے سرزمین زمین پیدائش کے طور پر بھی
ایسے قصبے کا اہتمام کیا جو جہاں پھولوں پر پر پھولوں مبنی کا، تھا، جس کی شہرت ہاں۔ پھولوں سے تھی۔ میں عرض کر رہا تھا کہ 65 برس کی ظاہری عمر کے اندر اپنے وطن سے لے کر دنیا بھر میں جو آپ نے اسفار کیے، اگر ہم آپ کا زمانہ دیکھیں تو حضور سیدی فیض عالم کے ساتھ اہلیان لاہور کی محبت اپنی جگہ، لیکن داتا صاحب کی بھی اس شہر کے ساتھ محبت کا یہ عالم ہے کہ لگ بھگ 35 برس آپ نے تسلسل کے ساتھ اس شہر یہاں کو پر دیے۔ اس شہر کو جو ہے وہ آپ نے اپنی زندگی کے 35 برس عطا کیے، اور آخری وقت میں جب آپ اپنے مرشد کامل جو تھے ان کی زیارت کے لیے ان کے خط پر آپ واپس غزنی گئے، اور ان کا آخری وقت جب مکمل ہو گیا تو اہل غزنی نے بڑی دل گرفتگی کے ساتھ آپ کو گزارش کی کہ آپ یہیں پہ قیام کر جائیں، لیکن آپ نے کہا کہ مجھے لاہور اور اہل لاہور کی محبت جو ہے وہ اس بات پر مجبور کرتی ہے کہ میں واپس لاہور پہنچوں، اور آپ اپنے مرشد کامل کی دنیا سے وصال کے صدمے کے ساتھ 40 دن وہاں رہے، اور 41ویں دن آپ نے وہاں سے دوبارہ سفر اختیار کیا، اور لاہور کے ساتھ ایک آپ کی انتہائی عالمگیر ایک جو شناخت ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا وہ عظیم الشان علمی سرمایہ جسے دنیا کشف المحجوب کہہ کے پکارتی ہے، اس کی تصنیف جو ہے وہ اس کا بڑا حصہ بھی لاہور کے اندر جو ہے وہ آپ نے بیٹھ کے کی ہے۔ تو اس نسبت سے اہل لاہور کے ساتھ آپ کی والہانہ محبت، اور میں ایک اور بات یہاں پر ایک ذوق کی بات، آپ کا تذکرہ تو ظاہر الحمدللہ پچھلے 3 دنوں میں بلکہ سارا سال ہی پوری دنیا کے اندر بالعموم اور لاہور شہر کے اندر بالخصوص ہر وقت ہوتا رہتا ہے، لیکن میں ایک طرف جو ہے نا اپنے سامعین و ناظرین کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، یہ جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کی برکت باقی برکات کے علاوہ ایک برکت یہ بھی ہوتی ہے کہ ان کے مزاج کی جو خوبیاں ہوا کرتی ہیں نا، وہ جس بستی میں ان کا قیام ہوتا ہے، جس بستی پر ان کی نگاہ التفات ہوتی ہے، گویا اللہ کی طرف سے جس بستی کی ہدایت اور رحمت کے لیے انہیں منتخب کیا جاتا ہے نا، ان اللہ والوں کی وہ خصوصیات اس بستی کے لوگوں کے مزاج میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ جو اہل لاہور کے اندر ہمیں ایک زندہ دلی نظر آتی ہے، یہ ایک جو دسترخوان کی کشادگی نظر آتی ہے، سخاوت نظر آتی ہے، درگزر کا پہلو نظر آتا ہے، غمخواری کا ایک پہلو نظر آتا ہے، بڑی دیانتداری کے ساتھ میرے دل سے یہ آواز آتی ہے کہ یہ جو اتنی نمایاں خوبی ہے اہلیان لاہور کی کہ اسی کی نسبت سے زندہ دلانے لاہور مشہور ہیں پوری دنیا میں، یہ جو خوبی ہے سخاوت کی، بخشش کی، عطا کی، میں سمجھتا ہوں یہ حضور سیدی فیض عالم کے مزاج کا حصہ ہے جو اہلیان لاہور کو برکت کے طور پر میسر ہے۔ اس فضا کے اندر ایک ایسی کشادگی موجود ہے کہ جو یہاں آتا ہے وہ پھر اس شہر کا ہو کے رہ جاتا ہے، اور اس کے مزاج کے اندر جو وہ رنگا جاتا ہے۔ تو حضور سیدی فیض عالم کی نسبت سے تو ایسی منفرد نسبتیں ہیں۔ آپ یہ دیکھیے پچھلے 1000 سال کی تاریخ، اس امت کی پوری تاریخ بالخصوص، اور تصوف کی پوری تاریخ جو دوسرے مذاہب کے اندر بھی تصوف ہے اس کے اندر بھی بالعموم 1000 سال کے اندر مجھے کوئی ایسا صاحب حال بزرگ نظر نہیں آتا جس کی گردن حضور سیدی فیض عالم حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مقام اور منصب کے سامنے تعظیماً جھکی ہوئی نظر نہ آتی۔ ہر شخص نے کسی نہ کسی انداز میں ان سے اکتساب فیض کی ہے۔ آپ دیکھیں نا مختلف سلاسل کے بزرگ یہاں پر آباد ہیں، بر صغیر پاک و ہند کے اندر بہت بڑے بڑے نامور صوفیان ہیں، لوگوں کے دلوں کے اوپر سے زنگ اتارا اور ان کے دلوں کو اللہ کے ساتھ جوڑا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین کے ساتھ وابستہ کیا، تو ان کی بڑی خدمات ہیں۔ لیکن کیا خوب معاملہ ہے کہ دنیا بھر کے جتنے سلاسل ہیں، وہ چشتیہ سلسلے سے کوئی شخص وابستہ ہو، قادریہ سلسلے سے وابستہ ہو، نقشبندیہ سلسلے سے، سہروردیہ سلسلے سے، شاذلیہ سلسلے، حتیٰ کہ کسی بھی تصوف کے سلسلے کے ساتھ وابستہ ہو، جب وہ اپنے شیخ پر اپنے سلسلے کا جو جد امجد ہے اس تک پہنچتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کے سلسلے کا جو شیخ ہے وہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے جو ہے وہ قصب فیض کرتا ہوا نظر آتا ہے، ان کی تعلیمات سے جو ہے استفادہ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور یہاں میں سمجھتا ہوں کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر جو ہے اس کا حق ادا نہیں ہوگا اگر ہم ان کی تعلیمات کے حوالے سے توجہ نہ دیں۔ آپ دیکھیں آپ کا جو سب سے نمایاں کلام اور تعلیمات کا ورثہ کشف المحجوب کی شکل میں دنیا کے پاس موجود ہے۔ آپ دیکھیں ظاہری طور پر تو وہ تصوف کے بہت بڑے آدمی ہیں، یعنی تصوف کی نمایاں ترین شخصیات میں آتے ہیں۔ آپ تصور کیجئے نا جنہیں سارے سلاسل جو ہیں اپنا شیخ سمجھتے ہیں، یعنی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، وہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اگر میں ان کا زمانہ پاتا تو ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا اپنے لیے باعث سعادت سمجھتا۔ کیا بات ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کتنے بڑے شیخ ہیں۔ بظاہر تو تصوف میں آپ کا مقام ایک منفرد اور یقیناً ہے بھی، لیکن آپ کی تعلیمات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس اعلیٰ عرفہ درجے کا اور فوقیت کا انتظام توحید کی تبلیغ کے حوالے سے آپ کی تعلیمات میں ملتا ہے، شاید ہی کسی اور کے کلام میں ایسا ملتا ہو۔
پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پاکیزہ گھرانے، آپ کے اصحاب، اور پھر آپ کی تعلیمات سے وابستہ جو صاحب حال بزرگ ہیں، ان سب کی تعلیمات کا نچوڑ جو ہے وہ آپ نے ایک کتاب کے اندر رکھ دی ہے۔ اسی لیے اہل حال بزرگ یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو ظاہری طور پر کوئی رہنما، کوئی مرشد، کوئی مینٹور میسر نہ ہو تو وہ کشف المحجوب کو پورے ادب اور یقین کے ساتھ ایک طالب علم کے طور پر پڑھنا شروع کرے، اللہ تعالیٰ اس سے اس کو جو ہے وہ فیض عطا کرنا شروع کر دے گا۔ اور اس کا سبب کیا ہے؟ یہ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ جب کشف المحجوب کو پڑھنا کوئی شروع کرتا ہے نا، تو چند ہی لمحوں کے بعد وہ اللہ کی توحید خالص کے ساتھ جڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جو آغوش رحمت ہے، وہ جو آغوش محبت ہے، اس پاکیزہ جہان کے ساتھ جڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور جب ان دو پاکیزہ نسبتوں کے ساتھ اس کی نسبت، اس کا تعلق مضبوط ہو جاتا ہے، تو خود بخود اللہ تعالیٰ اس کے دل کو جو ہے وہ پاک کرنا شروع کر دیتا ہے۔ میں جیسے ابھی عرض کر رہا تھا کہ اللہ والوں کی ایک بڑی طویل فہرست ہے، پچھلے 10 صدیوں کے اندر جو حضور سیدی فیض عالم کے نام پر، آپ کے کام کے اوپر آپ کی تعریف کرتے ہوئے، آپ کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ سلسلہ جہاں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری جو خود یہاں آئے، چلہ کش ہوئے، اور جنہوں نے وہ لافانی الفاظ جن کی زبان سے نکلے اور اللہ نے ان کو ایک عزت دوام عطا فرما دی کہ گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل کامل رہنما، ان کی نسبت سے لے کے بابا فرید گنج شکر ہوں، یا آپ کسی بھی زمانے کے کسی بڑے معتبر بزرگ کو دیکھیں، یہ سلسلہ چلتے چلتے جب اس نسبت سے اور آپ کی تعظیم اور اکرام اور عقیدت کا سفر اور اظہار عقیدت کا سفر چلتا چلتا ہمیں ایک اور شخصیت پر آ کر رکتا ہوا نظر آتا ہے، جسے دنیا کلندر لاہوری حضرت علامہ اقبال کہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ہم میں سے بہت کم لوگ شاید اس بات سے واقف ہوں کہ حضرت علامہ اقبال جو ہیں، ان کا بھی حضور داتا صاحب کے ساتھ بڑا ہی ایک والہانہ عقیدت کا رشتہ تھا، اور آپ کی بہت کثرت کے ساتھ اور تواتر کے ساتھ وہاں حاضری ہوا کرتی تھی۔ حضرت اقبال کے احوال کے اندر یہ بات موجود ہے کہ جب آپ نے شکوہ لکھا، اور ظاہر ہے کہ عام سطح کے جو علمی سطح رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے جذبات میں آ کے بہت ساری دل کو ٹھیس پہنچانے والی باتیں اقبال کے شکوہ کو لے کر کرنا شروع کی، حتیٰ کہ ان پر فتوے تک جو ہے وہ لگائے گئے، کفر کا فتویٰ تک بھی لگا۔ تو ایک ایسا شخص جو امت کا اتنا درد رکھنے والا ہو، اتنا دین کے حوالے سے جذبہ رکھنے والا آدمی، اور اس اعلیٰ درجے کا کلام لکھنے والا آدمی، جب اس کے ساتھ دین سے وابستہ لوگوں کا یہ سلوک ہوا نا، تو ان کے دل جو ہے وہ غم و اندوہ سے بھر گیا۔ وہ خود کہتے ہیں کہ وہ جو 1 سال کی کیفیت تھی نا، وہ اس میں میری دل کے اوپر اس غبار کو چھٹنے کا صرف ایک ہی ذریعہ میرے پاس تھا کہ میں حضور سیدی فیض عالم کے یہاں پہنچ جایا کرتا تھا۔ اور علامہ کہتے ہیں کہ 1 سال تک میں نے تہجد کی نماز، فجر کی نماز اور اشراق کی نماز تک، یعنی تہجد سے لے کے اشراق تک کا جو وقت ہے، وہ حضور سیدی فیض عالم کی بارگاہ پہ گزارا، وہاں پر میں نے گزارا، اور ان کے قرب میں اپنے اللہ کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کی، اللہ کی بارگاہ میں اپنی مناجات پیش کی، اور کہا کہ پروردگار عالم، تیرے اس پسندیدہ بندے کی نسبت سے تو اس احوال پر باخبر ہے کہ میرا جذبہ، میری نیت کیسی ہے، اور یہ لوگ اس کو سمجھ نہیں پا رہے۔ اور کہتے ہیں کہ پھر میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ اس آہوزاری اور اس دعاؤں کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے جواب شکوہ عطا فرمایا، اور وہی امت جو ایک درجے پہ ان کی ناقد بنی ہوئی تھی، وہی دوبارہ ان کی مداح بننا شروع ہو گئی۔ تو ایک حضور سیدی فیض عالم کی نسبت سے تو آپ جس طرف دیکھیں، اور نہ صرف یہ، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ سب کانٹیننٹ کا کوئی معاملہ ہے، اور یہاں برِ صغیر پاک و ہند کے لوگ جو ہیں ان کے بارے میں یہ محبت کرتے ہیں۔ میرا کیونکہ ازبکستان کے ساتھ بہت ایک مستقل رابطہ رہتا ہے، تو مجھے دیکھ کے بڑی خوشگوار حیرت ہوتی ہے، جب بہت ابتدائی دنوں میں میرا وہاں رابطہ ہونا شروع ہوا، جب وہ نئے آزاد ہوئے تھے، 91 92 کی بات ہے، تو مجھے اندازہ ہوا کہ وہ اس وقت تک، کیونکہ ایک بہت بڑا گیپ تھا، لینگویج بیریئر تھا، اور کئی اس کے سیاسی معاملات تھے، وجوہات تھیں جن کی وجہ سے وہ اس دنیا سے وابستہ نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود وہاں پر بھی آنے والے کسی بھی بڑے روحانی بزرگ، حتیٰ کہ کوئی دین کا کوئی بھی بڑا آدمی وہاں ایسا مجھے نظر نہیں آیا جس کی تحریرات کے اندر سید لاہور حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر خیر ہمیں نظر نہ آتا ہو۔ اور اسی طرح دنیا کے سارے بر اعظموں میں مختلف زبانوں میں آپ کو حیرت ہوگی جب آپ دوسری دنیا میں جائیں گے، مثلا ایک موزمبیق بہت چھوٹا سا دنیا کا ایک ملک ہے، اور یہاں سے بہت فاصلے پر ہے، کئی سمندر پار کر کے وہاں تک پہنچنا پڑتا ہے۔ وہاں جانے والے لوگ بتاتے ہیں کہ جو وہاں بزرگ لے کر آئے، دین کی روشنی جن کی نسبت سے وہاں پر آئی، حضرت یوشع بن نو ان کی نسبت سے وہاں پہنچی، تو ان کے مزار اقدس کے اندر جانے کا اتفاق ہوا، تو 4 اطراف مختلف آیات لکھی ہوئی تھیں، تو قرآنی آیات تو ہم پڑھ سکتے ہیں، لیکن ان کی اپنی زبان میں ایک خاص ان کے سر کی طرف ایک کتبہ لکھا ہوا تھا، تو
تو وہاں جو ان کے سجادہ نشین تھے، وہاں کے ذمہ داران تھے، ان سے میں نے پوچھا کہ یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی یہ ان کا وظیفہ تھا، اچھا، اور یہ ان کے روحانی جو فیض تھا وہ اس کا سبب تھا، یہ کثرت کے ساتھ اس کو پڑھا کرتے تھے اور بڑے وعد اور کیفیت کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ تو میں نے کہا یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ تو انہوں نے پڑھا جب، تو اس کے الفاظ یہ تھے کہ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل کاملہ را رہنما۔ تو مجھے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ لاہور کے رہنے والے کی نسبت سے، پاکستان کے رہنے والے کی نسبت سے کس درجے کا میرا سر فخر سے بلند ہوا ہوگا، میرے دل میں کس درجے کی سرشاری آئی ہوگی کہ اللہ نے ہمیں اس دھرتی کے اوپر اپنا ایک ایسا برگزیدہ اور پسندیدہ بندہ عطا کر رکھا ہے جو علم کے حوالے سے بھی مینارہ نور ہے، عمل کے حوالے سے بھی مینارہ نور تھا، تقوی کے اعتبار سے بھی اور روحانیت کے اعتبار سے بھی بے مثل اور بے مثال ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ان کی جو تعلیمات ہیں ان کے لیے اس والہانہ محبت کا اظہار بھی ہونا چاہیے، اس طرح کی تقاریبات اور ان کے تذکروں کی محافل جو ان سے بھی اپنی مجلسوں کو آباد رکھنا چاہیے۔ یہ بڑا خیر کا ماحول ہے، بہت اچھا اور بڑا خوش آئند ماحول ہے کہ لوگ اس کی نسبت سے قرآن و حدیث کے ساتھ جڑنا شروع ہوتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں ان کا اصل مقصد یہ ہے کہ جو داتا حضور کی اپنی سب سے زیادہ محنت تھی نا، وہ قرآن و حدیث کے ساتھ لوگوں کو جوڑنے کے لیے محنت تھی، اللہ کے ساتھ لوگوں کو جوڑنے کی محنت تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور منصب اور ان کی والہانہ غیر مشروط محبت جو ہے وہ لوگوں کے دلوں کے اندر جوڑنا تھی۔ تصوف اصل میں ہے ہی اللہ اور اللہ کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ جوڑنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنے کے عمل کا نام تصوف ہے، اپنے آپ کو پاکیزہ کرنے کے عمل کا نام تصوف ہے۔ تو اس نسبت سے داتا صاحب کی ساری محنت ہے۔ مجھے یاد ہے ڈاکٹر صاحب کہ کل جو ہے وہ برسی بھی گزری ہے بابا جی اشفاق احمد صاحب کی بھی، تو اس کے اوپر بھی تھوڑا سا میں کہوں گی کہ وہ بھی ہمارے تصوف کے بہت ہی صوفی بزرگ بھی ٹھہرے ہیں اور ابھی تک انہیں یاد کیا جاتا ہے اسی حوالے سے، تو اس پر کیا کہیں؟ صوفی جو ہوتا ہے وہ اپنے زمانے کا سب سے جدید آدمی ہوتا ہے۔ جی آپ یہ دیکھیں نا، جب حضور داتا صاحب یہاں تشریف لائے تو انہوں نے دین کی تبلیغ کے ساتھ جو علماء بھی کرتے ہیں، لیکن عرفاء کا یہ کمال ہوا کرتا ہے، صوفیاء کا یہ کمال ہوتا ہے کہ وہ ہر شخص پر انفرادی توجہ دیتے ہیں، اس کے مزاج کو دیکھتے ہوئے، اس کے علمی پس منظر کو، اس کے سماجی پس منظر کو دیکھتے ہوئے گویا اس کے ماحول کے مطابق اس کو دین کے ساتھ جوڑنے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جن خطوں میں دین علماء کی نسبت سے پہنچا ہے، وہاں پر جب کوئی مشکل آئی ہے تو جو ہے کسی نہ کسی انداز میں کوئی کمزوری آ جاتی ہے، لیکن جہاں دین جو ہے وہ صوفیاء کی نسبت سے پہنچا ہے، وہاں دین ان کے دلوں میں ایسا راسخ ہوا ہے کہ عروج و زوال سے، جسے کہتے ہیں نا، بے نیاز ہو کر دین ان کی نسلوں میں ٹریول کرتا رہا۔ آپ خود دیکھیں برِ صغیر کے اندر یہ دین جو ہے وہ صوفیاء کی نسبت سے آیا، اور یقیناً یہاں پر مسلمانوں کی جب حکومت ہوئی تو دین بہت پھیلا، لیکن اگلے درجے پہ حکومت جانے کے بعد لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ مسلمانوں کا اقتدار ختم ہوا، اب انگریز قبضے میں آ گیا اور یہاں کی مقامی جو دوسری قوتیں تھیں یعنی ہندو اور سکھ وہ ان کے ساتھ مل گئے ہیں، تو اب مسلمان یہ دین یہاں سے ہم اس کو بڑی آسانی سے ختم کر دیں گے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ کوئی لمحہ ایسا نہیں گزر رہا کہ جس میں اس دین کے ساتھ جڑنے والوں میں اضافہ نہ ہو رہا اور دنیا اس دین کی طرف نہ آ رہی ہو۔ اس میں ایک بہت بڑا جو عمل دخل ہے وہ ان صوفیاء کی مزاج آشنائی کا ہے کہ یہ ہر شخص کو انفرادی درجے پر دیکھتے ہیں، اس کے قلب پر نگاہ ڈالتے ہیں، اس کی ضرورت اور سہولت کو دیکھتے ہیں اور پھر اس کے مطابق اسے دین کے ساتھ جوڑنے کے لیے آمادہ اور تیار کرتے ہیں۔ اور ہر زمانے کا صوفی کیونکہ اس زمانے کی نبض پر اس کا ہاتھ ہوتا ہے، اس لیے وہ جدید آدمی ہوتا ہے، وہ زمانے کے سارے علوم سے آراستہ اور پیراستہ ہوتا ہے اور اسے پتہ ہوتا ہے کہ زمانے کا کون سا میڈیم ہے جس میڈیم کے ذریعے سے میں نے اپنی بات جو ہے وہ لوگوں تک پہنچانی اور لوگوں کے دلوں پہ دستک دینی ہے۔ ہمارے زمانے کے دیگر صوفیاء کے ساتھ ایک بہت بڑا نام یقیناً حضرت اشفاق احمد کا ہے، اور میری یہ بڑی خوش نصیبی اور سعادت رہی کہ ایک طویل عرصہ مجھے ان کی صحبت میسر رہی، ان کی نگاہ التفات، ان کی شفقت میسر رہی، ان کی تربیت میسر رہی، اور یہ جو زندگی کے اندر کہیں کوئی خیر کا گوشہ نظر آتا ہے اس میں ایک بہت بڑا ہاتھ جو ہے وہ حضرت اشفاق احمد کا بھی ہے۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے صوفی ہونے کی بھی ایک خوبصورتی یہ ہے کہ وہ بھی اپنے زمانے کا جو سب سے بہترین میڈیم تھا، سب سے جدید ترین میڈیم تھا، جب تک ریڈیو تھا تو وہ ریڈیو کے میڈیم سے لوگوں تک خیر پہنچا رہے تھے، افسانے اور کہانی کی شکل میں لوگوں تک بات پہنچا رہے تھے، اور پھر جب ٹیلی ویژن آیا تو پھر انہوں نے اس بڑے میڈیم کو کیا خوبی سے استعمال کیا اور ہزاروں لاکھوں لوگوں کی ذہن سازی کی اور ان کو اللہ کے ساتھ، اللہ کے دین کے ساتھ اور اس خیر کے ساتھ جو اصل میں انسان کو انسان کے ساتھ وابستہ کرتا ہے، جو اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ ہے، اس کے ساتھ جوڑنے کا ذریعہ بنا۔ میرا بس دل کر رہا ہے کہ ویسے تو ان کی بے تحاشا باتیں ہیں جو ہم بیان کر سکتے ہیں، لیکن ان کی زندگی کا ایک گوشہ، ایک احوال جو ہے نا وہ مجھے نظر آتا ہے۔ وہ کہتے ہیں ایک دن میں اپنے گھر سے باہر نکلا اور میں نے دیکھا کہ کسی گھر کے معاملے پہ کہتے ہیں میں فکر مند تھا کہ بچوں کے درمیان کیسے تقسیم کی جاتی ہے،
اور کہتے ہیں کہ مجھے بانو آپا نے کہا کہ شاید کسی معاملے میں جو بچے ہیں ان میں سے کسی ایک بچے کے دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ میری کسی کے ساتھ محبت زیادہ ہے اور اس کی طرف میری توجہ ذرا کم ہے. کہتے ہیں میں اس بے چینی کے ساتھ باہر آیا کہ بچوں میں یہ احساس پیدا نہیں ہونا چاہیے. کہتے ہیں ایک مالی تھا, وہ باغ کی صبح علیہ صبح جو ہے نا وہ صفائی کر رہا تھا اور علیہ صبح اس کے ساتھ بچے تھے. تو میں نے اسے بلایا اور ایسی بے چینی میں اس کو اپنے پاس بلا لیا اور کہا کہ یہ جو بچے ہیں تمہارے کتنے بچے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ میرے 9 بچے ہیں. تو کہتے ہیں میں حیران ہو گیا کہ اس کے تو اتنے زیادہ بچے ہیں. تو میں نے کہا چلو اسی گر پوچھ لیتے. میں نے کہا اتنے بچے ہیں تو تم ان میں اپنی محبت تقسیم کیسے کرتے ہو؟ تم اپنی محبت ان کے اندر تقسیم کیسے کر لیتے ہو اتنے زیادہ بچوں میں؟ کہتے ہیں اس نے جھاڑو دیتے ہوئے ایک لمحے کے لیے اپنا جھاڑو روکا, مسکرا کے میری طرف دیکھا اور کہا کہ شکل سے تو آپ پڑھے لکھے نظر آتے ہیں, آپ کو نہیں پتا محبت تقسیم نہیں ہوتی ہے, محبت کو ہمیشہ ضرب کیا جاتا ہے, اس کو جمع کیا جاتا ہے, اس کے اندر تقسیم کر کے گویا اس کو چھوٹا نہیں کرتے. اس کی خوبی یہ ہے کہ جتنے زیادہ لوگوں میں تقسیم کی جائے, جتنی زیادہ لوگوں میں بانٹی جائے, یہ اتنی زیادہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. تو یعنی آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ اس طرح انڈائریکٹ میڈیم سے ہم سب کی تربیت کا ذریعہ بنتے تھے. اسی لیے آج بھی آپ دیکھیں سوشل میڈیا کے زمانے میں اس افراتفری کے باوجود جب کبھی ان کی کوئی کوٹیشن, ان کا کوئی کوٹ ہمارے سامنے سے گزرتا ہے تو وہ ایسے ہی لگتا ہے جیسے اندھیرے کے اندر ایک جگنو کا چمکنا ہے, ایک آسمان پر کسی ستارے کا دمکنا ہے. ہر کوئی ریلیٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے اس چیز سے. صوفی جو ہوتا ہے, درویش جو ہوتا ہے, وہ اسی لیے بڑا آدمی ہوتا ہے کہ وہ بڑی بات کہہ رہا ہوتا ہے. اس کی بات سورج کی طرح روشنی دینے والی ہوتی ہے, جو پہاڑوں کو بھی روشنی دے رہا ہوتا ہے, جو سمندروں کو بھی روشنی دے رہا ہوتا ہے, صحراؤں کو بھی جو ہے وہ روشنی عطا کر رہا ہوتا ہے. اس کا کلام جو ہے وہ بارش کی طرح رحمت افشاں ہوتا ہے. وہ اس بات سے بے نیاز کہ یہ بنجر زمین ہے یا زرخیز زمین ہے, وہ ایک جیسی اس کے اوپر شفقت کر رہا ہوتا ہے. صوفی اور درویش جو ہوتا ہے, جو اللہ والا ہوتا ہے, اس کی حکمت کیونکہ اللہ کی عطا کردہ حکمت ہوتی ہے, وہ اللہ کے عرفان سے دیکھ رہا ہوتا ہے, اس لیے اس کی بات بہت دیر تک زندہ رہنے والی ہوتی ہے اور بہت سارے لوگوں کی زندگی میں ایک لمحے میں بیک وقت بہت سارے لوگوں کے مسائل کا حل اس کی گفتگو کے اندر موجود ہوتا ہے. بے شک ایسے ہی ہے جناب. 2 شخصیات کے حوالے سے آج ہم نے بات کی ہے. داتا کی نگری جسے لاہور کو کہا جاتا ہے, داتا گنج بخش کے حوالے سے کیونکہ ان کا 980واں جو عرس تھا وہ منایا گیا ہے. اور دوسرا اشفاق احمد صاحب کی بھی کل برسی تھی, ان کی شخصیت کے حوالے سے بھی جاننے کی کوشش کی ہے. ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا, اور اسی نوٹ پر مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.